ZNM مارکیٹنگ، مسعود جاوید سر. ہیلتھ، ویلتھ، بزنس، روزگار، سکسیس، ہر محاذ پر، ہر موڑ پر، ہر ضرورت پر آپ کے ساتھ، آلویز وتھ یو. مسعود جاوید سر، ہیلدی انڈیا گروپ کے ساتھ آپ کے ساتھ. دوستو، آج جانے انجانے میں ہم روزمرہ ایسی چیزوں کا، گھریلو چیزوں کا استعمال کر رہے ہیں جن میں مضر اشیاء، مضر کیمیکل، مضر صحت کے لیے اور مشکوک اشیاء کا استعمال ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے دین سے دوری اور بہت سارے غیر شرعی اعمال ہم سے سرزد ہو رہے ہیں اور ہمیں ان کا احساس تک نہیں ہوتا. دوستو، شریعت اسلامیہ میں ایسے مضر اور مشکوک اشیاء کی کوئی جگہ نہیں ہے، اس لیے ہمارا فرض بن جاتا ہے کہ غیر ذمہ داری اور غفلت کا مظاہرہ نہ کرتے ہوئے کمفرٹ زون سے اٹھ کر ان اشیاء کے بارے میں ایک بار اچھی طرح معلومات حاصل کر لیں، ان کے بارے میں جان لیں. اگر مضر اور مشکوک اشیاء اور ان کا نعم البدل استعمال کریں، ہم ایسی تمام ہی مضر اشیاء کے بارے میں، مشکوک اشیاء کے بارے میں اور ان کے نعم البدل کے بارے میں اس چینل پر آپ کے سامنے تمام اشیاء پیش کریں گے، ان کا نعم البدل پیش کریں گے. یہ صرف آپ کی جانکاری کے لیے ہے، ہم یہ کہنا نہیں چاہتے کہ آپ کون سی چیزیں استعمال کیجئے اور کون سی چیزیں استعمال مت کیجئے. ہم تمام چیزوں کے بارے میں صرف معلومات دیں گے، استعمال کرنا نہیں کرنا یہ آپ کا اپنا کام ہے. دوستو، آج ہم جس پروڈکٹ کے بارے میں معلومات دینے جا رہے ہیں، وہ ہمارے روزانہ صبح کی پہلی ضرورت ہے، یعنی ڈیلی نیڈ ہے. اس لیے اس بارے میں جاننا ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ یہ ہمارے لیے کتنا فائدہ مند ہے، کتنا نقصان دہ ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ ویڈیو، یہ جانکاری انشاءاللہ آپ کے لیے بہت ہی بینیفیشیل ثابت ہوگی. آج ہم ٹوتھ پیسٹ کے بارے میں ایسی باتیں آپ کو بتانے جا رہے ہیں جو اس سے پہلے شاید ہی آپ نے کبھی سنی ہوگی یا آپ کے گوشے گزار ہوئی ہوگی. اور دوستو، ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ ان تمام چیزوں کو سننے کے بعد، دیکھنے کے بعد آپ کو ایک بہتر ٹوتھ پیسٹ خریدنے میں اور ان کے استعمال کرنے میں آسانی ہوگی. دوستو، آپ سوچتے ہوں گے ٹوتھ پیسٹ ہی تو ہے، کیا فرق پڑتا ہے، ہم کو صرف دانت صاف کرنا ہے. لیکن یہی ٹوتھ پیسٹ کچھ حد تک ہمارے لیے نقصان دہ بھی ثابت ہو سکتا ہے. تو آئیے ایسی باتوں کو ہم آج شیئر کرتے ہیں آپ کے سامنے، جس سے آپ کو غیر مضر اور غیر مشکوک ٹوتھ پیسٹ سلیکٹ کرنے میں آسانی ہوگی اور ان کو استعمال کرنے میں آسانی ہوگی. کیونکہ اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ ہم اپنی غیر ذمہ داری کا استعمال کرتے ہوئے، غیر ذمہ دارانہ طریقے سے ہم ایسی اشیاء استعمال کر رہے ہیں جو واقعی ہمارے لیے مضر صحت ہے. دوستو، ٹوتھ پیسٹ کے بارے میں جب بھی آپ ٹوتھ پیسٹ خریدیں تو سب سے پہلے اس کا انگریڈینٹس یعنی فارمولا دیکھ لیں. فارمولے میں اگر کیلشیم کاربونیٹ موجود ہے تو یہاں پر آپ کو ہوشیار ہو جانے کی ضرورت ہے دوستو، کیونکہ کیلشیم کاربونیٹ جو ہے وہ حاصل کیا جاتا ہے شیل سے، جس کو ہم سیپ یا کوڑی بھی کہتے ہیں ہم زبان میں. یہ سیل کا نیچر جو ہوتا ہے وہ مخصوص ہوتا ہے، مخصوص نیچر کا ہوتا ہے، نوکیلا ہوتا ہے. نوکیلا ہونے کی وجہ سے ہم یہاں پر جب اس کو دانتوں پر گھستے ہیں تو دانتوں پر گھسنے کی وجہ سے یہ ہمارے دانتوں کے اوپری پرت، جس کو انیمل سے کہا جاتا ہے،
اس کو یہ آہستہ آہستہ کھینچتے رہتے ہیں. اور یہ دیکھیے اسی کے ساتھ ساتھ چونا پتھر کا بھی استعمال کیا جاتا ہے کیلشیم کاربونیٹ کے نام پر. چونا پتھر کا بھی ہم استعمال کریں تو چونکہ وہ ایک کیمیکل ہے, ان دونوں کے پاؤڈر استعمال کرنے پر یہ دیکھیے اس کا صفوف بنا کر پیسٹ میں استعمال کیا جاتا ہے. اگر ہم ان کے نیچر دیکھیں تو اس کا نیچر چاہے فزیکل نیچر ہو یا کیمیکل نیچر ہو یہ نوکیلا ہوتا ہے, اور نوکیلا ہونے کی وجہ سے جب یہ دانتوں پر گھسائی ہوتی ہے اس کی تو اس وقت دانتوں پر گھسائی کرنے کے لیے ہی کیلشیم کاربونیٹ کا استعمال کیا جاتا ہے ایک ایبریسیو ایجنٹ کے طور پر. جب یہ نوکیلا ہوتا ہے تو نوکیلا ہونے کی وجہ سے یہ دیکھیے یہ ہمارے دانتوں کے اصل ساخت جس کے ایک دم اوپر انیملس ہیں, اور یہی انیملس ہمارے دانتوں کی حفاظت کرتے ہیں, ہمیں دانتوں کی تمام بیماریوں سے محفوظ رکھتے ہیں. لیکن جب ہم ان تمام چیزوں کا استعمال کرتے ہیں تو ایسی صورت میں تو دوستو کیلشیم کاربونیٹ کا جو نیچر ہوتا ہے جو شیل سے حاصل کیا جاتا ہے نوکیلا ہونے کی وجہ سے یہ دیکھیے کس طریقے سے یہ ہمارے اینیملس کو گھستے جاتا ہے. یہاں پر آپ کو بتایا جا رہا ہے یہ دیکھیے ایک گفٹ پیپر کے اوپر ہم نے کچھ مارکیٹ میں اویلیبل پیسٹ کو لیا ہے, اس پیسٹ کو جب گھسے ہم نے تو یہ اس کی پوری پرت کو اس نے گھس دیا یہ دیکھیے. تو اس طریقے سے یہ ہمارے اینیملس کو نقصان پہنچاتے ہیں. تو شیل سے سیپ کوڑے سے حاصل کیا ہوا یہ کیلشیم کاربونیٹ نوکیلے نیچر ہونے کی وجہ سے ہمارے دانتوں کی پرت کو جب یہ نقصان پہنچاتا ہے تو یہ دانتوں کی اوپری پرت اس طریقے سے گھسنا شروع ہو جاتی ہے, اور جب یہ دانتوں کی پرت گھستی ہے تو ہمیں سب سے پہلے ٹھنڈا گرم یعنی سینسیٹیویٹی کی بیماری اسٹارٹ ہوتی ہے. لیکن چونکہ ہم انجان ہوتے ہیں اس لیے ہمیں معلوم نہیں ہوتا اور ہم ان ٹوتھ پیسٹ کا استعمال جاری رکھتے ہیں. تو دیکھا دوستو کس طریقے سے یہ ہمارے اینیملس کو یعنی دانتوں کی اوپری پرت کو نقصان پہنچا رہے ہیں. اگر اس کا پورا ویڈیو دیکھنا ہو تو ڈسکرپشن باکس میں ہم نے لنک ڈال رکھی ہے, آپ اس پر سے جا کر تمام پیسٹ کے کس طریقے سے نقصان پہنچاتا ہے وہ مکمل دیکھ سکتے ہیں. دوستو دیکھیے اس کے اندر ہم نے بہت سارے مارکیٹ سے اویلیبل ٹوتھ پیسٹ لیے ہیں. اب یہ ٹوتھ پیسٹ کون سے ہے یہ اس کا نام ہم نہیں بتائیں گے, یہ صرف اس میں یہ خاصیت بتانا ہے کہ ہمارے لیے یہ نقصان دہ کس طریقے سے ہوتا ہے. تو دیکھیے ہم اس کے اندر ایسڈ ڈالیں گے اور یہ ایسڈ ڈالتے ہیں تو کیا عمل ہوتا ہے, یہ دیکھیے ہم ایسڈ ڈال رہے ہیں. اگر اس کے اندر کیمیکل ہے تو یہ ریئیکشن کرے گا, کیمیکل نہیں ہے تو ریئیکشن نہیں کرے گا. یہ دیکھیے کس طریقے سے ریئیکشن ہو رہا ہے. یہ دوسرے ٹوتھ پیسٹ میں ہم ڈالیں گے, یہ دیکھیے اس کا ریئیکشن کس طریقے سے ہو رہا ہے. تو دکھائی دے رہا ہے دوستو آپ کو, یہ تیسرا ٹوتھ پیسٹ یہ اس کا ریئیکشن دیکھیے گا, اور ساتھ ہی ساتھ یہ فریش مومنٹ کے اندر بھی ہم یہ ڈال رہے ہیں, اس کا ریئیکشن دیکھیے اس میں کوئی ریئیکشن نہیں ہوا دوستو. اس لیے کیوں کوئی ریئیکشن نہیں ہوا, کیوں کہ اس کے اندر ہائیڈریٹڈ سلیکا کا استعمال کیا گیا ہے, اور باقی ٹوتھ پیسٹ میں جو ریئیکشن ہو رہے ہیں دوستو وہ اس لیے ہو رہے ہیں کہ یہاں پر کہ اس میں کیلشیم کاربونیٹ استعمال جو کیا گیا ہے وہ چاک سے لیا گیا ہے, اور یہ چاک جو ہے چونا پتھر ہمارے لیے انتہائی ایکٹیو ایجنٹ ہے, اور روزانہ جب ہم اس سے اپنے دانتوں کی گھسائی کرتے ہیں تو ہمارے سلائیوا ہمارے تھوک کے ساتھ یہ ایکٹیو ایجنٹ یعنی چونا مل کر اس طریقے کا ریئیکشن روز ہوتا ہے, مائنیوٹ ریئیکشن روز ہوتے رہتا ہے. لیکن اس طریقے کا مائنیوٹ ریئیکشن روزانہ ہونا ہمارے جسم کے لیے ایک نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے, ہمارے جسم کے لیے ایک خطرناک ثابت ہو سکتا ہے, ہماری صحت کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے, ہمارے دانتوں کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. تو دوستو اس لیے اپنے ٹوتھ پیسٹ کو
استعمال کرنے سے پہلے یہ دیکھ لیجئے کہ اس میں کیلشیم کاربونیٹ ہے یا نہیں ہے. اگر کیلشیم کاربونیٹ ہے تو سادھان ہو جائیے. کیلشیم کاربونیٹ کی بجائے ہمارے ٹوتھ پیسٹ میں ہمیں ہائیڈریٹڈ سلیکا اگر ہو تو زیادہ بہتر ہے. تو اس لیے دوستو ہمیں ایسی چیزوں کے اوپر, معمولی سی چیز ہے لیکن ایسی چیزوں کے اوپر دھیان دینا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ یہ دیکھیے ہمارے لیے یہ فریش مومنٹ کا یہ ٹوتھ پیسٹ ہو گیا. اور یہ اس طریقے اگر ہمارے پاس کوئی دوسرا ٹوتھ پیسٹ ایسا اچھا سا معلوم ہوا تو ہم وہ بھی آپ کے سامنے بتائیں گے. دوستو ابھی ہمارے سامنے ایک پیسٹ آیا ہے, یہ بتا رہے ہیں. دو پیسٹ اور ہیں لیکن اگر قیمت کے حساب سے دیکھا جائے تو وہ فریش مومنٹ سے کافی مہنگے ٹوتھ پیسٹ ہیں. اس لیے ہم فریش مومنٹ کو فرسٹ پریفرنس دے رہے ہیں اور آپ سے گزارش کر رہے ہیں کہ آپ بھی انہیں فرسٹ پریفرنس دیجیے اور آپ اس کا استعمال کریے اور اپنے دانتوں کی حفاظت کیجیے. اسی طریقے سے دوستو جب یہ پرت گھس جاتی ہے تو اس پر بیکٹیریا کے جمع ہونے کا چانس زیادہ ہو جاتا ہے. یہ بیکٹیریا جب جمع ہوتے ہیں تو آہستہ آہستہ آپ غور کیجیے, آہستہ آہستہ یہ ہمارے دانتوں کو کس طریقے سے نقصان پہنچاتے ہیں اور ہم دانتوں کی مختلف بیماریوں میں مبتلا ہوتے ہیں, یہاں تک کہ یہ ہمارے دانتوں کی نسوں تک پہنچ جاتا ہے معاملہ. بہرحال دوسرا ایبریسیو ایجنٹ جو استعمال ہوتا ہے وہ ہے ہائیڈریٹڈ سلیکا. آپ اپنے ٹوتھ پیسٹ میں خاص طور سے دیکھ لیجئے کہ ہائیڈریٹڈ سلیکا موجود ہے یا نہیں ہے. ہائیڈریٹڈ سلیکا ہے کیا؟ ہائیڈریٹڈ سلیکا کو ٹوتھ پیسٹ میں اس لیے استعمال کیا جاتا ہے کہ یہ دانتوں کی گھسائی کے ساتھ ساتھ اس میں صفائی بھی کر سکے. یہ ہائیڈریٹڈ سلیکا کا پوز دیکھیے, جسے ہم عام زبان میں دودھیا پتھر کہتے ہیں. یہ دودھیا پتھر کی ساخت تو گول ہوتی ہے, ایبریسیو ایجنٹ کے طور پر اس کا استعمال ہوتا ہے. یہ دیکھیے اس کی کسی بھی طریقے سے ساخت, تو جس طریقے سے ہم نے کیلشیم کاربونیٹ کی ساخت بتائی تھی اسی طریقے سے یہاں پر ہائیڈریٹڈ سلیکا کی ساخت دیکھ لیجئے دوستو. ہائیڈریٹڈ سلیکا کی ساخت تو اور بھی ہم بتا رہے ہیں, یہ بھی ہائیڈریٹڈ سلیکا کی فزیکل اور کیمیکل ساخت ہے. اب یہ گول نیچر ہونے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ یہ ہمارے دانتوں کی اچھی طریقے سے صفائی کرتے ہیں, گھسائی کرتے ہیں بنا کوئی نقصان پہنچائے ہوئے, اور اس کے انیملس کو کوئی نقصان نہیں ہوتا بلکہ انیملس محفوظ رہتے ہیں. اب اس کا استعمال اگر ہم کریں تو اس طریقے کے جو نقصانات ہونے والے ہوتے ہیں وہ نقصانات رک جاتے ہیں, وہ نقصانات بچ جاتے ہیں. اور دوسری اہم بات یہ ہے دوستو کہ اپنے ٹوتھ پیسٹ میں فلورائڈ کا ہونا, عام طور سے یہ کہا جاتا ہے اور بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ فلورائڈ فری ٹوتھ پیسٹ استعمال کرنا چاہیے کیونکہ فلورائڈ صحت کے لیے ہانیکارک ہے, نقصان دہ ہے. لیکن یہ 100% صحیح بات نہیں ہے. فلورائڈ ہمارے جسم کے لیے ضروری ہے. یہ نقصان کب پہنچاتا ہے؟ جب زیادہ مقدار میں ہم اس کا استعمال کریں. ڈاکٹرز اور ریسرچ یہ کہتی ہے کہ ہمارے دانتوں کے لیے جو پیسٹ استعمال ہوتا ہے اس میں کم سے کم 1100 یعنی 1100 پی پی ایم فلورائڈ کم سے کم یا زیادہ سے زیادہ ہونا چاہیے. اب اگر 1100 سے زیادہ پی پی ایم کا فلورائڈ ہے تو ایسے فلورائڈ والے ٹوتھ پیسٹ ہمارے لیے نقصان دہ ہو سکتے ہیں. لیکن آج جس پیسٹ کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں دوستو, بہت سے لوگوں نے مجھ سے پوچھا کہ ہم کون سا پیسٹ استعمال کریں, تو ان کے لیے یہ بتا رہا ہوں کہ ان کے پیسٹ ایسا استعمال کریں جس میں پہلے جو خصوصیات بتائی گئی اس کو دھیان میں رکھیں. اور دوسرا یہ فریش مومنٹ ٹوتھ پیسٹ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ اس کے اندر فلورائڈ کی مقدار جو ہے وہ 1000 پی پی ایم ہے, یعنی جو لیول ہے اس سے بھی کم ماترا میں اگر فلورائڈ استعمال ہو رہا ہے تو ہمارے لیے کسی نقصان کی کوئی بات نہیں ہے. اور دوستو آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے
قدرت کی دی ہوئی اس انمول تحفے کی حفاظت کیجئے۔ 10-20 روپیے کے چکر میں سستے پیسٹ سے اپنے دانتوں کا ستیاناش مت کیجئے، اپنے دانتوں کو خراب مت کیجئے۔ ان کی خوبصورتی دیکھیے دوستو، اس خوبصورتی کو قائم رکھیے اور ہمیشہ ایسے ہی پیسٹ کو استعمال کریں جو خصوصیات یہاں پر بتائی گئی ہیں۔ اگر ہماری یہ معلومات آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کیجئے، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو پہلی فرصت میں سبسکرائب کیجئے، آگے بیل آئیکن بٹن کو دبا دیجئے، اور ایسی معلومات اگر آپ چاہتے ہیں کہ سب لوگوں تک پہنچے تو اس کو شیئر کیجئے، چاہے واٹس ایپ کے ذریعے شیئر کرے، فیس بک کے ذریعے شیئر کرے، ماؤتھ ٹو ماؤتھ پبلسٹی کے ذریعے شیئر کرے، جیسے شیئر کرنا چاہے شیئر کرے، لیکن لوگوں تک آپ یہ معلومات پہنچانے کے لیے اپنی ذمہ داری سمجھیے، اپنا ایک خدمت خلق سمجھیے، اپنا ایک صدقہ جاریہ سمجھیے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی دوستو، اگلے ٹائم ایک اگلے پروڈکٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے خدا حافظ۔